अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। आज मारूफ अदाकार, हिदायतकार, कॉमेडियन उमर शरीफ हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारों के कदमों तले जा सोए। उमर शरीफ वो नाम जहां जहां उर्दू बोली और समझी जाती है वहां पर उनके तंज़ो मिज़ाज और उनके चुटकुले को समझा जाता है। उन्होंने एक नई जहद दी, उन्होंने एक नया अंदाज दिया, नया उसलूब मुतारिफ करवाया कि किस तरीके से अपने जुमलों से दूसरों को, रोते हुए को हंसाया जा सकता है। ये एक खासा उमर शरीफ का ही था जिन्होंने एक नए अंदाज को इख्तियार किया और इतनी अवामी सतह पर उन्होंने बातचीत का आगाज़ किया कि अवाम उसको बआसानी समझने लगी और उन्हें अंदाज़ा हुआ कि किस तरीके से मिजाज जो है उससे दिल को छुआ जा सकता है, मुस्कुराहटें बखेरी जा सकती हैं, रोते हुए को हंसाया जा सकता है। ये उमर शरीफ की एक ख़ास बात थी। ख़ास तौर पर बरे सग़ीर की बात करें तो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया में भी सोग का सा समा था और जो फनकार बरादरी थी उनकी जानिब से ताज़ियत का एक सिलसिला बंद रहा। और इसी तरीके से आज बड़े शायान शान तरीके से हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार में उनको मदफन बना दिया गया और जहाँ पर उनको उतारा गया तो एक बड़ी तादाद अवाम की वहाँ पर उनको खराज अक़ीदत पेश करने के लिए मौजूद थी। हम भी उन्हें खराज अक़ीदत पेश करते हैं और इसके साथ साथ उनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। प्रोग्राम की तरफ आते हैं। प्रोग्राम में बात करेंगे शहर कराची की। तो शहर कराची क्या वफाकी हुकूमत अपने फंड्स के जरिए शहर कराची को चलाती रहेगी या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत, जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर कुछ तरक्याती काम किए जाएं, या उनके लिए बार बार मुख्तलिफ चैनल्स पर मुख्तलिफ सहाफ़ी तनकीद करते हुए नजर आते हैं। आवाम की तरफ से अगर बात की जाए तो आवाम की जानिब से भी तनकीद की जाती है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मुस्तकिल इस बात पर बज़िद है कि उसने शहर कराची में न सिर्फ तरक्याती काम कराए हैं बल्कि एक ना ख़त्म होने वाला तरक्याती कामों का एक सिलसिला है जो उसने शुरू किया है और शहर कराची डेवलप होता हुआ नजर आ रहा है। ये क्लेम है सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। वो कौन से तरक्याती काम है, वो किस तरीके के हो रहे हैं जो कि शहर कराची के लोगों को या फिर मीडिया को नजर नहीं आते, और मीडिया बार बार पूछता है कि जनाब वो सरकारी काम जो कि आप कह रहे हैं वो कहाँ पे किए जा रहे हैं। इसी तरीके से वफाकी हुकूमत से भी सवाल किए जाते हैं और सवालात बनना एक फर्ज और एक हक बनता है, और वो ये पूछना इसलिए क्योंकि शहर की सड़कें और जो जा बजा मसाइल हैं वो उस तरफ इशारा करते हैं कि बार बार सवाल किया जाए। इस तमाम बात पर और सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मेहरा सिद्दीकी साहब, माहिर तालीम और तज्ज़ियाकार हैं। इनसे सबसे पहले तो उमर शरीफ साहब के हवाले से चंद ख्यालात और आप जो बात कहना चाहें मेहरा सिद्दीकी साहब फरमाइएगा। बहुत शुक्रिया वक़ार साहब। यकीनन आज पाकिस्तान का एक असासा, एक पूरी दुनिया में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने वाला एक ऐसा शख्स कि जो पूरी दुनिया के जो स्टार्स थे उसका वो एक स्टार था। वो इस दुनिया में 1955 से लेके 2021 तक का ये सफ़र जो है आज वो बता के गया कि वो कल स्टेज का भी बादशाह था, और आज उमर शरीफ की जो मैयत जब जा रही थी तो सबसे आगे थी, और पूरी दुनिया तमाम सियासी समाजी शोबिस के लोग पीछे थे। वो बता रहा था कि जी लगाने की ये दुनिया नहीं है, तो यहाँ से ये इबरत की जहाँ है तमाशा नहीं है। तो वो ये बता रहा था कि मैं जा रहा हूँ, बाकी हम सब ने भी जाना है। जिसने पैनामा में, जिसने पंडोरा बॉक्स खोलना है, जिसने करप्शंस करनी है, जिसने जिम्मेदारियां पूरी नहीं करनी है, उन सबको भी एक मैसेज देके जा रहा है कि ये दुनिया एक मुख्तसर है जहाँ पर हर शख्स ने इस दुनिया से जाना है। यकीनन उसने जो वक्त दिया, और अल्लाह पाक ने एक बहुत बड़े बुजुर्ग जो कराची में हैं, अल्लाह पाक ने उनके करीब उन्हें रखा है। यकीनन उसके आमाल होंगे ऐसे कि अल्लाह पाक ने दुनिया में भी उसे बहुत शोहरत दी है और मरने के बाद भी उसे बहुत शोहरत दी है। बेशक, बिल्कुल जी। प्रोग्राम के टॉपिक की जानिब आते हैं कि इस वक्त वफाकी हुकूमत जो है वो कह रही है कि वो अपने फंड्स के जरिए शहर कराची को बनाने की कोशिश कर रही है। क्या सिंध हुकूमत आपको लगता है कि कोई तरक्याती काम नहीं करा रही? देखें, 18वीं तरमीम के लिहाज से अगर हम ये बात करते हैं कि सूबों की अपनी एक जिम्मेदारी है, सूबे 18वीं तरमीम के बाद उनकी जिम्मेदारी है कि वो अपने सूबे को साफ पानी दें, वो अपने सूबे के लोगों को स्कूल दें, बुनियादी तालीम दें, बुनियादी हस्पताल की सेहत की सहूलत दें, रोड दें, ट्रांसपोर्ट दें। यकीनन जैसे आर्टिकल 25A के तहत सिंध गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो
5 سال سے لے کے 16 سال کے بچوں کو بنیادی تعلیم دے. اسی طریقے سے آرٹیکل 114 کی یہ ذمہ داری ہے صوبائی حکومت کی کہ وہ ایک جیسے ہی بلدیاتی الیکشنز ہو گئے تھے 1 سال گزر چکا ہے وہ الیکشن کی اناؤنسمنٹ کرواتے ہیں. لیکن پچھلے اگر آپ دیکھتے ہیں کہ صوبائی گورنمنٹ ہو یا وفاقی ہو, حکومت جمہوریت کروانے کے لیے تیار, جمہوری لوگ الیکشنز کروانے کے لیے تیار نہیں ہوتے. کبھی آمریت کرواتی ہے الیکشن تو کبھی کورٹ کے حکم سے الیکشنز ہوتا ہے کہ الیکشن کروایا جائے. جیسے بلدیاتی الیکشن کو ڈیلے ہوئے 1 سال ہو چکا ہے, نہ سینسز ہو رہے ہیں. تو یقیناً اس کا مطلب یہ کام کروائیں گے تو جب ہمیں یہ معلوم ہوگا کہ کام اس شہر میں ہے کیا. اور یہ وہ شہر ہے جو چاروں صوبوں میں اگر کوئی ایک اینٹ لگتی ہے تو اس کا 70 روپیہ, یعنی 100 روپے کی اگر اینٹ ہے تو 70 روپے اس کراچی کے ریونیو سے جنریٹ ہوتا ہے. اسے نہ ہی تو وفاقی حکومت سے مانگنے کی ضرورت تھی نہ ہی صوبائی سے. ان کا اپنا حق مل جاتا تو یہ روڈ بھی درست ہو جاتے, کام بھی نظر آتا, میڈیا کو بھی اور عوام کو بھی کام نظر آتا. سہولتیں جب ملتی تو سہولت سے جب محروم ہوں گے تو یقیناً نہ ہی تو کیمرے کی آنکھ دیکھ سکتی ہے اور نہ ہی تو روڈ پہ عوام کو یہ ملتا. اچھا, جب بھی یہ سندھ حکومت سے یا ان کے نمائندوں سے بات کی جاتی ہے اس کام کے حوالے سے تو ان کا کہنا ہوتا ہے کہ جناب ٹھیک ہے آپ اپنا کیمرہ اٹھائیے اور آ جائیے اور ہم دکھاتے ہیں. بلکہ جب ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم چلنے کو تیار ہیں تو پھر کوئی نظر نہیں آتا, کیونکہ ہمیں بھی اندازہ ہے کہ شہر کی کیا حالت ہے اور انہیں بھی اندازہ ہے. اس کا مطلب ہے اندازہ سب کو ہے کہ اس وقت شہر کی صورتحال کیا ہے. تو ایسے میں کیا اقدامات لینے چاہیے, کیونکہ اب الیکشن بھی دوبارہ قریب آ رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کو کیا کرنا چاہیے یا پی ٹی آئی کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں ابھی مرتضی وہاب صاحب نے کہا کہ ہم بجلی کے بل میں 200 روپیز لگا لیتے ہیں. دیکھیں آپ کے الیکٹرک جو ہے وہ ریاست کے اندر ایک ریاست بنی ہوئی ہے جہاں وفاقی حکومت یا صوبائی حکومت کہ ان کی کیا ترجیحات ہیں یا کس وجہ سے کیا مجبوریاں ہیں اس میں کہ ریاست کے اندر انہیں پابند نہیں کر سکتی ہیں. آپ پہلے ہی جو ٹیکسز لے رہے ہیں, انڈائریکٹلی ٹیکس لے رہے ہیں, اس کی اکاؤنٹیبلٹی تو کچھ بھی نہیں ہے. جو لوگ دے رہے ہیں, مہنگائی ڈے بائی ڈے بڑھ رہی ہے, کس چیز پہ نہیں. ایک بنیادی شخص جو 20,000 روپے کماتا ہے, 15,000 روپے کماتا ہے, وہ مہینے کے 15 تاریخ کو نہ اس کے گھر پہ آٹا ہوتا ہے, نہ بچوں کو دینے کے لیے فیس ہوتی ہے. بچہ کوئی اگر بیمار ہو جائے تو نہ اس کے پاس کوئی ہسپتال کی سہولت ہوتی ہے. تو یقیناً اگر سندھ گورنمنٹ یا وفاقی گورنمنٹ کراچی سے مخلص ہو تو اس کا اپنا حق دے دے جو یہ ریونیو جنریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ طریقہ اختیار کرنا کہ 200 روپیز لگا لیتے ہیں. میں نے پہلے اس سے تو اندازہ ہی ہو رہا ہے کہ میئر کراچی جو تھے وہ صحیح کہہ رہے تھے, وسیم اختر جو تھے کہ جی بے اختیار ہیں, پیسے نہیں ہیں, فنڈز کی کمی ہے. اس کا مطلب درست کہہ رہے تھے وہ. دیکھو 140A کے تحت صوبائی حکومت ادھر ایک اپنے لحاظ سے الیکشن کنڈکٹ کروا سکتی تھی, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ایڈمنسٹریٹر صوبائی گورنمنٹ کا ہے, ایم سی صوبائی گورنمنٹ کا ہے, یقیناً یو سی سیکٹری صوبائی گورنمنٹ کا ہے. تو یہ کیوں انٹرسٹ لیں گے الیکشن کروانے کے لیے؟ الیکشن جب تک نہیں ہوں گے, بنیادی علاقے محلے اور یو سی سے نمائندے نہیں کھڑے ہوں گے تو انہیں کیسے معلوم چلے گا کہ گلی کا مسئلہ کیا ہے؟ جیسے اگر ہم ڈائریکٹ کوئی ایڈمنسٹریٹر بٹھا دیتے ہیں یا وزراء سے کام کرتے ہیں تو ہمیں کسی یو سی کے مسائل کا علاقائی طور پہ تو پورے سندھ میں بھی نہیں پتہ چلے گا کہ کہاں پانی کی قلت ہے, کہاں تعلیم کے مسئلے ہیں, کہاں پر ہیلتھ کا مسئلہ ہے, کہاں روڈ کا مسئلہ ہے, کہاں بے روزگاری کا مسئلہ ہے. ان تمام چیزوں کے لیے یو سی سطح سے جو ڈیٹا کلیکٹ ہوتا ہے, جو بنیادی نمائندہ ہوتا ہے, وہ آپ کے اعلیٰ سطح پر وزراء تک, وفاق تک اس بات کو کمیونیکیٹ کر سکتا ہے. ادروائز تو جس روم میں یہ ڈیسیجنز ہو رہا ہے کہ ہم نے بجٹ کہاں لگانا ہے, تو بجٹ پہ تو یہ ہوگا کہ ہم نے کتنے % لینا ہے, لیکن جہاں پر ریکوائرمنٹ ہے, جہاں ایگزیکیوٹ کرنا ہے, وہاں پر کیا کر سکتے ہیں؟ تو ہاں جی, وہاں پر ممکن نہیں. ٹھیک ہے جناب. اس وقت کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ کلیم کرتی ہوئی تو ہمیں نظر آئی ہے کہ اس وقت شہر کراچی میں وہ ترقیاتی کام کرا رہی ہے, سندھ میں وہ ترقیاتی کام کرا رہی ہے. وہ کون سے ترقیاتی کام ہیں, کس طرح کے ہیں, اس بارے میں ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے جناب پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے راکیش موتیانی صاحب کا, اور انہی سے ہم جانیں گے کہ اس وقت خاص طور پہ جو صورتحال ہم شہر کراچی کی دیکھتے ہیں جہاں پر جگہ جگہ ٹوٹ پھوٹ اور سڑکیں ٹوٹی ہوئی اور گندے پانی ابلتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں, تو اس کے
لیے سندھ حکومت کیا کر رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے؟ کیا سارا کا سارا دباؤ ایڈمنسٹریٹر پر ہے یا وزیر بلدیات بھی اس کے ذمہ دار ہیں؟ راکیش موتیانی صاحب, آپ کو خوش آمدید کہیں گے. راکیش صاحب فرمائیے گا, اس وقت جو صورتحال شہر کراچی کی آپ کو نظر آتی ہے, سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ شکریہ. میں آپ کے چینل سے اور میٹرو ٹی وی سے کراچی کے لوگوں سے یہی کہنا چاہوں گا اور کہ ہم سندھ حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی اور میں ایز اے پاکستان پیپلز پارٹی کارکن, ہم اپنی 13 سالہ کارکردگی سے ہم مطمئن ہیں اور ہمیں سندھ کے لوگوں نے اور اسپیشلی کراچی کے لوگوں نے ہمارے اوپر بھرپور اعتماد کیا ہے اور اس کا نتیجہ ابھی آپ نے کینٹونمنٹ الیکشن میں دیکھا, جس میں ہمارے کو سب سے زیادہ ووٹس ملے اور پاکستان پیپلز پارٹی نمبر 1 پوزیشن پہ رہی. تو یہی نتیجہ ہے کہ کراچی کے باشعور لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب پہ اعتماد کیا. اور میں چیلنج سے کہتا ہوں, آپ نے بھی فرمایا کہ الحمدللہ ابھی کراچی میں کافی بہتری آئی ہے. جب سے ڈی ایم سی, کے ایم سی اور لوکل گورنمنٹ کے, جب پہلے جو ہمارے ایڈمنسٹریشن میئر ہوتے تھے وہ صرف یہی روتے تھے کہ ہمارے پاس اختیارات نہیں ہیں, ہم کام نہیں کرتے, کیونکہ وہ کام کرنا چاہتے ہی نہیں تھے, وہ صرف اپنی جیبیں بھرنا چاہتے تھے. آپ کے ایڈمنسٹریٹر کتنے پاورفل؟ ہمارے ایڈمنسٹریشن الحمدللہ اتنے پاورفل ہے کہ وہ رات کو 3-4 بجے تک پورے کراچی کے سڑکوں پہ, گلیوں پہ, شہروں پہ آپ کو نظر آئیں گے. چاہے وہ بارشیں ہوں, چاہے وہ ٹریفک کے مسائل ہو, چاہے وہ جو نام نیاد ٹولے جو ہاتھ سے پانی کے گٹر جو سیمنٹ کی بوریاں ڈال کے لگاتے وہاں پہ اپنی فوٹو شاپ کراتے ہیں. سر میں جسمانی طاقت کی بات نہیں کر رہا, میں وہ طاقت کی بات کر رہا ہوں کہ کیا ان کے پاس اختیارات تھے, کیونکہ وسیم اختر صاحب جو ہیں وہ اسی بات کے بارے میں بات کر رہے تھے اور ایڈمنسٹریٹر کو بھی ہم نے دیکھا کہ وہ کیا کام کرتے ہوئے نظر آئے, انہوں نے کیا کچھ کام کیے ہیں ابھی کچھ عرصے میں. وہ تو ڈے 1 سے کام کر رہے ہیں, سندھ حکومت کام کر رہی ہے, سائی ناصر شاہ صاحب کام کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ آپ ابھی کراچی کی سڑکیں دیکھیں کہ سڑکوں میں لائٹنگ ہے, روشنی ہے, کراچی کی روشنیں بحال ہوئی ہیں. کراچی کی جو گلیاں ہیں, جو سیوریج سسٹم ہے, الحمدللہ ہر گلی میں ابھی وہاں پہ جہاں پہ نہیں تھا وہاں پہ سیوریج لائنیں بننے شروع ہو گئی ہیں. روڈ کارپیٹنگ ہے, آپ پورا تارک روڈ دیکھیں, شارع فیصل دیکھیں, آئی چندی گڑھ روڈ دیکھیں, ٹاور سے لے کے آپ وہاں پہ کلپٹن تک, جہاں پہ 3 تلوار تک, جہاں تک وہاں تو ڈیفینس آتا ہے, وہاں کی ساری شاہراہیں جو دیکھیں, پورا جو روڈ, لیٹ می کمپلیٹ, پورا جو روڈ اسٹرکچر ہے وہ آپ دیکھیں. پلس آپ کو میں دوسری بات بتاؤں کہ آپ کراچی کی جو پارکس ہیں, آپ ایک نظر وہاں پہ دیکھیں کہ کراچی پارکس کو ہم نے کتنا بیوٹیفیکیشن بنایا ہے, اس میں پلانٹیشن لگائی ہے, اس میں لائٹنگ لگائی ہے, اس میں جھولے لگائیں گے, اور ہر محلے میں جتنے بھی لوکل گورنمنٹ, سندھ گورنمنٹ کے انڈر جو پارکس آتے ہیں اس میں کافی بہتری آئی ہے. اور آپ ابھی دیکھیں, ابھی یہ ایک ثبوت ہے کہ ابھی جو بارشیں ہوئی ہیں کہیں بھی آپ کو وہ پہلی والی سچویشن نظر نہیں آئی, سوائے ایک جو شارع فیصل پہ جو ہمارے پی ٹی آئی کے جو ڈرامے باز ہوتے ہیں, سر 40 ملی میٹر بارش ہوئی ہے, زیادہ سے زیادہ 45 ملی میٹر بارش ہوئی ہے, نہیں ہے نا, اس کے اندر اگر اتنی کم بارش میں بھی اگر آپ چیلنج کر رہے ہیں تو ایک الگ بات ہے. کنٹینیوس 24 گھنٹے بارش ہوئی ہے کراچی میں. ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, کنٹینیو کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. وہ خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں, وہ چھوٹی بچیاں لے کے پریس کلب اور روڈوں پہ بچیوں کو فروخت کرنے جا رہے ہیں, اور یہ وزیر اعظم اور پی ٹی آئی کی جو مافیاز ہیں وہ اسمگلنگ میں, منی لانڈرنگ میں اور چینی چوروں میں اور مہنگائی جتنی بھی کھانے کے ایٹم ہیں اس میں منافع کما رہی ہیں اور عوام کا نہیں سوچ رہے. جواب لے لیتے ہیں. سبحان صاحب, کیا یہ مافیاز کی طرح کام کر رہے ہیں؟ راکیش صاحب کا تو یہ الزام ہے, کیا کہیں گے؟ سر ان کی حالت پر تو مجھے بالکل جو ہے نا اچھی آتی ہے, اچھا, اور رحم بھی آتی ہے پیپل پارٹی والوں کے. 13 سال سے حکومت کر رہے سن کے اندر, اور 3 سال کا ہم سے حساب مانگ رہے. 13 سال میں یہ تر کے بچوں کو خوراک نہیں دے سکے, لڑکانے میں جو ہے نا اسپتال نہیں دے سکے, محب پور خاص میں
अस्पतालों में एम्बुलेंस नहीं दे सके। कराची की हालत ये है कि वाटर बोर्ड का एमडी जो है वो जब तक जो है बिलावल हाउस में टोकन ना दे तो वो वाटर बोर्ड का जो है ना एमडी नहीं लग सकते। पूरे कराची में पानी गायब है और टैंकरों के जरिए पानी बेचा जा रहा है। डीएमसी, केएमसी सारी जगहों पर करप्शन हो रहे हैं। इनके एडमिनिस्ट्रेटर 18 लाख रुपए का पीपल पार्टी के ओहदेदारों का सैपरा करते हैं, उसमें से 5 लाख रुपए लगते हैं और बाकी पैसे जो है ना ये अपने जेबों में डाल रहे और यहाँ बैठ के ये हमसे पूछ रहे, सुन ले अभी मैं जवाब दे दूं कि डीसी इनके 18वीं तरमीम में इनके अंडर है। डीसी ऑफिस में आप चले जाओ, मजिस्ट्रेट का इख्तियार उसको हासिल है। रेटों की जो है ना रेट की कंट्रोल सिस्टम जो है ना इनके पास है कराची और सन के अंदर। डीसी ऑफिस आप चले जाए, सिर्फ और सिर्फ जो आपको जो है जमीनों का जो डिपार्टमेंट है वो फाल नजर आएगा। वहां पर जमीनों पे कब्जे कराने में वो शामिल होगा, दफ्तर से वो बाहर निकलते नहीं है। सही है। अच्छा सुभान साहब, इसमें लेकिन इस तमाम सूरत में आप बड़े गंभीर इल्जाम जो लगा रहे हैं, इस तमाम इल्जामात में अगर कोई मामलात हैं या सदाकत है तो वज़ीर आज़म को इस वक्त 18वीं तरमीम तो एक जगह आप कह दें, लेकिन दीगर मामलात में वो बात तो कर सकते हैं वज़ीर आला से कि जनाब ऐसे नहीं मामलात हो रहे हैं। दीगर मामलात में हमने हमेशा जो है बातचीत की है, हमेशा हम साथ बैठे हैं। ये जो कराची शहर के बड़े नाले हमने साफ किए तो उनका फंड हमने इनके साथ लगाया, हर चीज में इनको इत्तेमाद नहीं दिया। असल में इनकी रवायत ही नहीं है कि ये काम करे। सही है, इनकी कभी भी रवायत नहीं रही है कि ये काम करे। यहाँ ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट कराची के अंदर मैं आपको गिनती करा सकता हूँ जो सालों से जो है ना पड़े हुए हैं। इनकी सूबाई गवर्नमेंट की प्रोजेक्ट जो पड़े हुए हैं 13 साल में उसको मुकम्मल नहीं कर सके और हर बजट, तालीम का बजट, हेल्थ का बजट, ज़कात के पैसे, पेंशनों के पैसे सारे खा चुके, उठ के आ जाते, बोलो जी 3 साल का जवाब। ठीक है। अच्छा सुभान साहब, राकेश साहब आपसे कुछ कहना चाह रहे हैं। राकेश मुतियानी साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो कुछ कहना चाह रहे हैं आपसे। सर ठीक है, हम तो ठहरे चोर, करप्ट, डाकू, ओके, आप लोग फरिश्ते हो और इमरान खान माँ फरिश्ता है, ठीक है। आप मुझे ये बताएं कि तारीख की महंगे में महंगी तरीन गंदम आपने इंपोर्ट की अभी, और महंगे में महंगी एलएनजी जो है ना वो आपने इंपोर्ट की है, दोनों चीजें। ये तो 3 साल की कारकर्दगी आपकी है, तो इस पे आप क्या कहेंगे? इस पे मुझे लेट मी कंप्लीट। आपको मैं आपको मैं कंप्लीट कर लूं, मैं कंप्लीट कर लूं। नहीं। और तीसरी बात ये है कि पिंडोरा बॉक्स में खुसरो बख्तार के समेत 8 वफाकी वज़रा के नाम आए हैं। क्या इमरान खान उसको निकाल के उससे इस्तीफा लेके आपका एहतसाब करेगा? गिनती तो करवा दे, खुसरा बख्तियार के अलावा एक 7 और गिनती करवा दे आप। शौकत तरीन का नाम आ रहा है या दीगर जो अब्दुल अलीम साहब हैं? नाम आ रहे हैं, एक शौकत तरीन का नाम आ रहा है जी, एक जो है वो फैसल वाडा का नाम आ रहा है, और एक जो है वो हजरत मोहतरम जो है वो ये जिनका नाम इन्होंने लिया है उनका नाम आ रहा है। तो उससे कब इस्तीफा ले रहे हो उनसे? सुन लेना हजरत, इस्तीफा तो ले लेंगे। आप कब लेंगे? सबसे पहले तो अपने चेयरमैन से इस्तीफा ले ले, अपने जो है ना सदर से इस्तीफा ले ले। जो करप्शन में नेब में केस चल रहे, सूबाई असेंबली टोटल जो है नेब का पूछ ले, स्पीकर से लेकर मुशीर तक जो है ना आपके ऊपर नेब के केसेस चल रहे हैं। ठीक है। अच्छा सुभान साहब, इस पे भी पेंडोरा पेपर्स पे भी आएंगे, लेकिन पहले अगर जरा हम पहले कराची की बात कर लें, और कराची के ऊपर जो भी गंदम के हवाले से बात की थी उसका जवाब दे दें ताकि आगे की तरफ। सर कराची में गंदम के हवाले से बात नहीं हो रही, पाकिस्तान में पाकिस्तान के हवाले से जो हो रही है इस पे जी यकीनन चीजें महंगी हुई है, इससे हम इनकार थोड़ी कर रहे हैं जी। दुनिया में कीमतें बढ़ रही है। कौन सी फैक्ट्रियां, कौन सी सनत को जो है ना इन्होंने अपने दौरी हुकूमत में तरक्की दी हो। ठीक है। कराची की तालीमी इदारे उठा लो, सिंध की तालीमी इदारे उठा लो, ये 3 साल में हमसे मुल्क को सही करवाना चाह रहे।
30 साल हुकूमत असल में बात ये कि आपने 100 दिन में कहा था कि सही कर देंगे, इसलिए लोगों के जहन में है कि 3 साल में तो हो जाना चाहिए। चीजों का जवाब दे। मैं तो ये कह रहा हूँ कि इनका सवाल नहीं बनता है। अच्छा, इनका सवाल नहीं बनता, ठीक है सुभान साहब, इस वक्त सवाल नहीं बनता है कि ये हमसे सवाल करे। ठीक है, अच्छा सुभान साहब, हमारे साथ जो मिराज सिद्दीकी साहब हैं तजियाकार हैं, इनसे हम तजिया ले लेते हैं। इस वक्त जो विफाक और सूबाई जंग आप देखते हैं, एक तरफ जो है अगर सवाल किया जाए तो वो महंगाई की तरफ चले आते हैं, और महंगाई की बात की जाए तो फिर वो शहर कराची की तरफ आ जाते हैं। तो ऐसे में आवाम जो है वो परेशान है कि अपने मसाइल का हल वो किस सियासी जमात की तरफ तलाश करें? देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि 18वीं तरमीम के बाद आर्टिकल 140A के तहत सूबे के बाद पावर है। जैसे उन्होंने बताया कि वसीम अख्तर उस टाइम पे ये रोना रो रहे थे कि जी मेरे पास ताकत नहीं है, पावर नहीं है। यकीनन उस टाइम ये पावर जो है वो 140A के तहत सूबाई हुकूमत के पास थी। उस सूबाई हुकूमत ने उस टाइम नहीं दिया। चले ठीक है, मुर्तज़ा वहाब को इन्होंने विदाउट इलेक्शन एक एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिया है। कराची ये काम बेहतर हो जाए, वो बहुत कॉम्पिटेंट है, अल्लाह करे बेहतर काम करते हैं। लेकिन ये जो महंगाई की बात कर रहे हैं, जब तक सूबाई हुकूमत भी और वफाकी हुकूमत भी, दोनों का जो फोकस है वो इनडायरेक्टली टैक्स पर है। वो ये चाहती हैं किसी तरह आवाम के ऊपर जब आप इनडायरेक्ट टैक्स देखें, अगर डायरेक्ट टैक्स लेंगे तो उसमें सूबाई हुकूमत के सियासी अफराद के पास इंडस्ट्रीज है, इंडस्ट्रीज से डायरेक्ट टैक्स लेंगे तो यकीनन आवाम को चीजें सस्ती होंगी और इंडस्ट्रियल्स के पास डायरेक्ट टैक्स में आपको रेवेन्यू जनरेट होगा। लेकिन क्योंकि वफाकी या सूबाई सियासी हमेशा जो इंडस्ट्रियल हैं वो सियासी इंटरेक्शन रखते हैं, जिसकी वजह से हमेशा से पूरे पाकिस्तान में जो महंगी चीजें लेनी होती हैं वो किसी आवाम को लेनी होती, किसी शख्स को लेनी होती है। जैसे आप ये देख लें कि इस टाइम पर पेट्रोल तो कोई वफाकी वजीर खुद तो नहीं डलवाता, वो आटा खरीदता नहीं है, वो अपने बच्चे को किसी अस्पताल में लेकर के नहीं जाता है। तो यकीनन ये तमाम चीजें जो फेस करते हैं वो कराची की आवाम बराह रास्त करती है। वफाकी हुकूमत के वक्त में, पैंडेमिक में, कोरोना में, यकीनन पूरी दुनिया में चीजों के प्राइस राइज हुए हैं, लेकिन इसके लिए कोई हिकमत अमली अगर वफाक नहीं बनाएगी और सूबाई हुकूमत अगर एडमिनिस्ट्रेटर के बावजूद भी, जैसे सर ने कहा कि सिर्फ क्लिफ्टन के रोड देख लें, डिफेंस के रोड देख लें, जनाब आप बल्दिया भी देखें, औरंगी भी देखें, सुरजानी भी देखें, कोरंगी भी देखें, यहाँ से भी वोट बैंक लोगों का है, ये भी आपको लोग वोट देते हैं। तो आवाम का क्या है कि वफाकी हुकूमत के तहरीक इंसाफ के नारे पर आवाम ने उन्हें भी वोट डाला है और रोटी कपड़ा मकान की बुनियाद पर लोगों ने पीपल्स पार्टी को भी वोट डाला है। लेकिन ये दोनों चीजों से यानी इंसाफ, किसी बच्चे को कराची के आज तक यहाँ पर कोई सरकारी नौकरी नहीं मिली, वो बच्चा वैसे ही प्राइवेट इदारों में फिर रहा है ना। यहाँ पर बुनियादी तौर पे 25A के तहत आर्टिकल कि सिंध हुकूमत जो है अपनी पावर इस्तेमाल करके 5 साल से लेकर 16 साल के बच्चों को तालीमी फैसिलिटीज दे। ठीक है, अच्छा इस वक्त राकेश साहब एक और बड़ा अहम मामला है जो शायद हो सकता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए परेशान कन हो। PTI ने अपनी तमाम जो तवज्जो है वो इस वक्त सिंध पे मरकूज कर ली है। आज गवर्नर सिंध का भी बयान है कि अगली हुकूमत जो है सिंध में वो PTI की होगी। तो कुछ खौफ ज़दा पीपल्स पार्टी होना शुरू हो गई है? बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई खौफ नहीं है, क्योंकि आपने देखा कि पिछले कई महीनों से मुख्तलिफ जमायतों के लोग, उसमें चाहे PTI हो, MQM हो और दीगर जमायतें हैं, वो लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं। और जितनी भी आप बाई इलेक्शन देखें उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है। और सबसे ज़्यादा मैंने पहले भी जिक्र किया कि कैंटोनमेंट इलेक्शन जो हैं उसमें सबसे ज्यादा वोट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, मतलब कॉन्फिडेंस इसलिए है कि वो नालायक पहले थे और अभी इनकी नालायकी पूरे पाकिस्तान में नजर आई कि इन 3.25 सालों में इन्होंने कुछ डिलीवर नहीं किया, और इनकी नालायकी यही है कि PTI ने 3 रोजा शो का ऐलान किया हमारे लेजेंड उमर शरीफ साहब के लिए। और उन्होंने ये गवर्नर हाउस में वो नाच गाना डांस कर रहे थे। यही अलमिया है हमारे पाकिस्तान के लिए, और इसलिए सारे लोग और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पहले दिन से इनको सिलेक्टेड कहा है, कठपुतली कहा है, क्योंकि ना तो ये
عوام کو کوئی پروگرام دے سکتے اس کا ہیں مطلب ہے نہ کہ کوئی گورنمنٹ دے سکتے سندھ ہیں. حکومت جو آئندہ ہے وہ بھی آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی انشاءاللہ سندھ گورنمنٹ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی. ٹھیک ہے. وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری صاحب ٹھیک ہوں گے ہے. اور پورے جب آپ- پاکستان میں جی. جیالوں کی حکومت ہوگی جیالوں اور کی حکومت پاکستان ٹھیک ہے. پیپلز راشد پارٹی کی صاحب حکومت جواب لے ہوگی. لیتے ہیں. سبحان صاحب اتنا کانفیڈنٹ ہیں آپ لوگ پاکستان تحریک انصاف کی اگلی حکومت سندھ میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ہوگی, اس کی کیا وجہ ہے؟ اچھا یہ بڑے عجیب سی جو ہے نا ایک بات کرتے سلیکٹڈ, یہ تاریخ سے واقف ہی نہیں ہے. سیاسی ورکر ضرور ہوگا. بے نظیر بھٹو جب ملک میں آئی ضیاء الحق کے بعد الیکشن ہوا جی تو 217 ٹوٹل قومی اسمبلی کی سیٹیں تھی, انہوں نے 97 سیٹیں لی تھی. اور پھر جا کے جو ہے نا وہ آئی ایس آئی احمد گل کے گھر پہ بیٹھ کر جو ہے نا سارے لوگوں کو ساتھ ملا کے انہوں نے ٹھیک ہے. حکومت یعنی بنائی. آپ کو کہنے کا مطلب ہے کہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ ہوتے پہلے سوچ سمجھ کے بات کیا کریں نا, سلیکٹڈ. اچھا تو ہمیں پتہ ہے, ہمیں تاریخ کا پتہ ہے, ہمیں ساری چیزوں کا پتہ ہے. میں سیاسی ورکر ہوں, ساری چیزوں سے واقف. ٹھیک ہے جناب. جہاں تک سندھ حکومت کی بات ہے, جی 13 سال کے اندر سندھ حکومت میں 13 سال مسلسل سندھ میں ان کی حکومت ہے. اس میں 5 سال وفاقی حکومت بھی رہی ہے. کیا یہ سندھی ان کے غلام ہیں؟ کیا سندھی شعور نہیں رکھتے؟ سندھ میں بسنے والے چاہے جو بھی جس قوم سے بھی تعلق رکھتے ہیں وہ شعور نہیں رکھتے. ان کی سمجھ میں بات نہیں آ رہی ہے کہ 13 سال سے مسلسل کراچی کا پورا سندھ کا بچہ تعلیم سے محروم ہے. صحیح ہے. تعلیمی معیار اور تعلیمی بجٹ یہ دونوں ہاتھوں سے لوٹ کے کھا چکے. کیا یہ سندھ کے جو ہے نا سندھ کے لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے بات؟ ٹھیک ہے جناب. سبحان صاحب یہیں سے شروع کریں گے گفتگو کا سلسلہ. سبحان صاحب ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, آپ کی یہیں سے بات کا آغاز کریں گے, یا ہمارے ساتھ رہیے گا. فواد چودھری صاحب میرے خیال میں یہ بس وہ نہ کریں تو پوری پاکستان کی عوام شعور رکھتی ہے, وہ جانتی ہے کہ ان کے لوگ جو ہے نا صرف ٹی وی پہ آ کے اپنا چورن بیچتے ہیں, باقی عوام کے لیے کچھ نہیں کرتے. آپ بھائی بتائیں, کراچی کی 2.5 کروڑ آبادی ہے. کراچی کے عوام سے پوچھ لے کہ ایک بندے کو ایک نوکری ملی ہے بھائی, کہاں ہوئے ٹینڈر, کہاں ہوئے؟ اخبار میں ٹینڈر تو آئے ہوں گے نا. 1 کروڑ میں پانی میں جائے 1 لاکھ نوکریوں کے ٹینڈر کہیں کسی اخبار میں نیوز پیپر میں آئے. میری سن لے تھوڑی سی, میری عرض سن لے. جی جی میری عرض سن لے. جی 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 کہیں سبحان صاحب عرض سن لے میری. حضرت کہہ رہے کہ جی ہم نے نوکریاں نہیں دی ہے کراچی کے اندر, ٹینڈر نہیں ہے, اشتہارات آتے. کراچی پورٹ کا اشتہار آ چکا ہے. کتنی نوکری؟ کیا 1 کروڑ نوکریاں دے دی ہیں؟ سر سن رہے نا سر, جس اداروں کے اوپر آپ نے ماضی میں جو ہے بیجا لوگوں کو جو ہے نا نوکریاں سیاسی بنیاد پر دی گئی ہو, جہاں پر جو ہے نا اسٹیل مل اس بنیاد پر بند ہو جائے کہ وہاں پر ہزاروں لوگ آپ نے جو ہے نا سیاسی بنیادوں پر, جہاں پی آئی اے میں جو ہے نا 1 آدمی کا کام 4 آدمی کرتے ہیں ماضی میں حکومتوں نے, وہاں پر جو ہے نا بیجا لوگوں کو جو ہے نا سیاسی بنیادوں پر نوکریاں دی گئی ہو. جہاں کراچی پورٹ میں 1 دن کے اندر 1400 لوگوں کو نوکریاں دی گئی ہو بغیر کسی جو ہے نا اشتہار کے, بغیر کسی میڈیکل کے, اس اداروں کے اوپر کیا مزید بوجھ ہم ڈال دیں؟ اس کے مقابلے میں ہم نے جو پروگرام نکالا ہے, کامیاب نوجوان پروگرام نکالا ہے, کامیاب کسان پروگرام نکالا ہے, ہم ان کو باقاعدہ طور پر ابھی تو وہ تو ابھی شروعات ہیں, ابھی تو لوگ اس میں جائیں گے, بہت ایک لمبا پروسیس ہے سر. باقاعدہ قرضے دے رہے نوجوانوں. جی ایک لمبا پروسیس ہے. اچھا سبحان صاحب معلوم کر لیتے ہیں تجزیہ کار سے, صدیقی صاحب کیا کہیں گے آپ کہ اس وقت کیا 1 کروڑ نوکریاں کم از کم اس کے قریب بھی پہنچ گئی, 50 لاکھ بھی مل گئی ہوں گی؟ دیکھیں اگر تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی جس طریقے سے مطمئن ہیں تو یقیناً جب انسان اطمینان بھی ہوتا ہے وہ بھی کسی جگہ پر بیٹھ کر کے, یقیناً ان پہ اللہ رب العزت نے ایک ذمہ داری دی ہے. ذمہ داری پہ اطمینان کا مطلب ایک ناانصافی ہے, یعنی کہ اطمینان تو جب ہوگا جب یہ عوام کہے, یعنی ایک شخص جس کو یہ ذمہ داری ملی وہ یہ خود کہے کہ میں نے روڈ بنا دیے, ایک شخص خود کہے کہ میں نے 1 کروڑ نوکری دے دی, ایک شخص خود کہے کہ میں نے بھائی کراچی کے سارے روڈز بنوا دیے ہیں, دوسرا شخص کہے کہ جی میں نے تو 1 کروڑ نوکریاں دے دی. تو کیا عوام کو نوکریاں مل گئی ہیں؟ تو پھر نوجوان غلط کاموں میں کیوں ہیں, نوجوان خودکشیاں کیوں کر رہے ہیں,
پھر لوگ بے روزگاری سے مر رہے کیوں ہیں, لوگ ہسپتال کے باہر جو ہیں وہ علاج کے بغیر کیوں مر رہے ہیں. یقیناً ان کو اس بات کو سمجھنا ہوگا, نہ پورے صحیح طریقے سے نوکریاں ملی. یقیناً یہ تحریک انصاف میں جن لوگوں نے 22 سال پرانی جدوجہد کی تھی, سبحان ساحل صاحب بھی اسی میں سے ایک سیاسی سوجھ بوجھ والے شخص ہیں, لیکن خان صاحب جب اقتدار میں آئے اور ان کے ارد گرد لوگ آئے تو ایسے لوگوں کو بھی دور کر دیا گیا. الحمدللہ اگر ایسے لوگ جن کا ویژن تھا, جب جو ویژنری ہوگا وہ یقیناً اطمینان نہیں کرے گا, سیٹسفائی نہیں ہوگا, ہر دن اپنا پہلا سمجھے گا. تو لہٰذا پیپلز پارٹی کے بھی جو رہنما ہیں انہیں بھی چاہیے کہ ہم کتنا کام آج اللہ ان سے لے سکتے ہیں. دیکھیں آج عمر شریف چلا گیا اس دنیا سے, تدفین ہو گیا, ہم سب نے بھی جانا ہے. اگر اتنے اطمینان کے ساتھ ہی چلے جائیں گے کہ کیا اس روڈ پہ ڈیلیوری کیسز نہیں ہو رہے ہیں, کیا لوگوں کے روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے ہسپتال لوگ ہارٹ اٹیک والے رستے میں اموات نہیں ہو رہی ہے, یہ سارا کا سارا جو گناہ ہے وہ یقیناً صوبائی یا وفاقی جس کی بھی ذمہ داری ہے. تو اس میں اطمینان تو بہت ہی خطرناک بات ہے. تو لہٰذا سبحان ساحل صاحب سے بھی اور پیپلز پارٹی کے رہنما سے بھی عرض ہے کہ ایکچولی نہ ہی تو 1 کروڑ نوکریاں ملی ہیں لوگوں کو, اور نہ ہی تو کراچی کے روڈز بنے ویسے, نہ روشن کراچی جیسا تھا نہ ویسا ہے ابھی. ٹھیک ہے. اچھا, اس وقت ایک سارا مسئلہ جو ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ اس وجہ سے نہیں ہو پاتی ہیں چیزیں اسٹیبلش ہو سکتی, نہ آپ کراچی میں ترقیاتی کام ہو سکتے یا پاکستان بھر میں, کیونکہ کرپشن ایک بہت بڑی بیماری ہے جس کی وجہ سے اس وقت پاکستان میں مسائل ہیں. اور کرپشن کے بعد ایک پیناما کے بعد جو ہے وہ پینڈورا باکس جو ہے وہ آیا, پینڈورا پیپرز آئے جس میں بڑے بڑے نام شامل ہیں. راکیش صاحب, اس میں پاکستان پیپلز پارٹی والوں کے بھی نام شامل ہیں. تو کیا کہیں گے کہ کیا آپ تحقیقات کا انتظار کریں گے, یا اس وقت جو کمیٹی تشکیل دینے کی بات کی ہے عمران خان صاحب نے اس پہ مطمئن ہو جائیں گے؟ سر اچھا کوشچن کیا آپ نے. یہ دیکھا کہ ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک نام آیا تھا شرجیل انعام میمن صاحب کا, انہوں نے کل خود پریس کانفرنس کی. اس نے کہا کہ میری کوئی بھی آف شور کمپنی اللیگل ہے نہیں ہے, نہ ہی کوئی ہے. میں نے جو بھی پراپرٹی میری ہے, جتنے بھی میرے ایسٹس ہیں وہ میں نے ڈکلیئر کیے ہیں. اگر کوئی بھی کمیٹی, کوئی بھی یہاں پہ قانون کے ادارے انہیں بلاتے ہیں, میں اویلیبل ہوں, میں حاضر ہوں. جتنے بھی کوشچن ہوں گے میں حاضر دینے کے لیے تیار ہوں. ایک بات ہے, اور یہ ساری چیزیں وہاں پر جو ثابت ہو رہی ہیں یا بتائی جا رہی ہیں, تو کیا ان سے وہ انکار کرتے ہیں؟ بالکل, وہ تو انہوں نے تو خود اپنے آپ کو پیش کر دیا ہے نا. یہ تو ایک مثال ہے. اب دوسری جگہ پہ آئیں, جب عمران خان صاحب خود جب کنٹینر پہ ہوتے تھے تب یہ بولتے کہ جب منسٹر یا وزیر اعظم سیٹ پہ ہوں گے تو جو انکوائری ہوگی وہ شفاف نہیں ہوگی. صحیح ہے. تو ابھی تو ان کے فیڈرل جو منسٹر ہیں ان کے نام آ گئے, تو پہلے ان کو استعفیٰ دے کے ان کی انکوائری اسٹارٹ کرے نا. انہوں نے تو یہ تو این آر او دے دینا. انہوں نے کن کن کو انکار نہیں دیا. زلفی بخاری کو این آر او دے دیا, خسرو بختار کو این آر او دے دیا, پرویز کھٹر کو این آر او دے دیا, 2-3 اور بھی منسٹر ہیں میرے ذہن میں نام نہیں آ رہے, ان کو سارے این آر او دے دیا. ابھی تو یہ تو دہشت گردوں کو این آر او دے رہے ہیں. ہمارے جو معصوم بچوں جو شہید ہوئے آرمی پبلک اسکول میں, وہ تو ان کا منسٹر وہ بھی بول رہے ہیں کہ اگر وہ ہتھیار پھینک دیں تو وہ ہمارے دائرے اختیار میں آ جائیں گے. بھائی آپ قاتلوں کو بھی این آر او دے رہے ہو. اچھا, تو کمیٹی سے مطمئن نہیں ہے جو کمیٹی خان صاحب بنانے کی بات کر رہے ہیں؟ بھائی کمیٹی خان صاحب نے پہلے کیا انصاف کیا ہے. یہ جب اگر کمیٹی سے بھی مطمئن نہیں ہوں گے تو کیا حل ہوگا؟ بھائی یہ ایسے ہی ہوا جیسے دودھ کے سامنے بندہ بلی کو بٹھا دے کہ بھائی آپ اس کی پیروی کرے. اب عمران خان ایک کمیٹی بنا کے نیچے شوکت ترین سے انکوائری کرے گا, خسرو بختار سے انکوائری کرے گا, اور جو بھی ان کے جو سارے جو مافیاز بیٹھی ہوئے ہیں ان سے تو پھر انصاف کہاں سے ملے گا؟ کس طرح سے کریں؟ اگر کمیٹی نہیں بنائے تو کس طرح سے پھر انکوائری کی جائے؟ یہ تو میں کہتا ہوں کہ عدلیہ جو جوڈیشنل انکوائری ہونی چاہیے جس میں شفاف اور آنیسٹ ہمارے آنریبل ججز جو ہیں وہ ہونے چاہیے. تو آپ کو پتا ہے نیب تو ان کا ہی ہے, ایف بی آر ان کی ہے, اور اگر فیڈرل جو کمیٹی بنتی ہے پارلیمنٹری وہ بھی ان کی ہوگی. تو ان سے نہ کوئی انصاف ملے گا, اور پاکستانی عوام کو جو پہلے ہی انہوں نے چورن بھیجے تھے وہی چورن. جواب لے لیتے ہیں. سبحان صاحب فرمائیے گا, کمیٹی بنائیں گے تو آپ ہی کے لوگ ہوں گے اس میں بھی اور اثر رسوخ استعمال کریں گے, کیسے انصاف ہو پائے گا؟
नहीं, असल रसूख तो यहाँ पर कोई भी नहीं होगा। उसमें जो है ना बाकायदा कमेटी के अंदर वफाकी इदारे मौजूद है जी और ये सिर्फ यहाँ तक नहीं है कि जी मैंने कंपनी बनाई थी और मैंने कंपनी डिक्लेयर कर दी और मेरी कंपनी से ये पैसे चले गए। सिर्फ ये इशू नहीं है। इशू ये है कि आपने कंपनी बनाई थी और जिस कंपनी के जरिए अगर आपने कोई पैसे ट्रांसफर किए तो उस पैसे जो ट्रांसफर किए उसका भी हिसाब दो कि आपके पास ये पैसे कहाँ से आए थे, आपने कौन सा कारोबार किया था जिससे ये पैसे आपके पास आए थे। ठीक है। हमने 40 साल दिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर। इमरान खान साहब ने 40 साल की जो है ना रिकॉर्ड, जो कि किसी भी सरकारी ओहदे पे नहीं रहे थे, क्रिकेट खेलते थे, दुनिया में जो क्रिकेट से पैसा कमाया उसका एक एक रुपए का जो है ना हमने सुप्रीम कोर्ट के अंदर हिसाब दिया है। तो खान का हिसाब क्यों नहीं दे रहा है? तवाफ अच्छा, बात ये आ रही है ना सुभान साहब, बात ये आ रही है ना कि अगर वो जो लोग हैं अगर साइड में हो जाएं, क्योंकि मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से यही मुतालबा आ रहा है कि जिनके नाम आए हैं कम से कम अगर वो उनको साइड में कर दें आप, जब तक तहकीकात नहीं हो रही, तहकीकात हो जाती है, क्लियर हो जाते हैं, वापस लें। देखिए इस वक्त जो है ना, इस वक्त तो सूरत हाल ये है कि जैसे इन्होंने कहा कि जी शहजीद मेमन साहब ने कहा कि मैं बिल्कुल क्लियर हूँ, मैं सब साबित कर चुका हूँ, सही है, और सब मेरे जो है ना क्लियर है। इस वक्त जो पोजीशन है वो तो चाहे इनके हो चाहे हमारे हो, उनका मौकफ यही है। सही है, उनका मौकफ यही है। जब तक वो इंक्वायरी के अंदर नहीं आएंगे, जब तक उनसे पूछगछ शुरू नहीं होगी और जब तक जो है ना उनसे जो है ना हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा तो वो तो यही कहेंगे कि हम क्लियर है, चाहे वो हमारे हो चाहे वो इनके हो, हिसाब किताब तो होगा। अब इसमें नुक्ता ये कि जी वो किसी उस इदारे का सरबराह नहीं है, उस कमेटी का मेंबर नहीं है, उस कमेटी का सरबराह नहीं है। हमने किसी उस शख्स की सरबराही में कमेटी नहीं बनाई है जिसकी कंपनी है जो है ना वो पेंडोरा बक्स या पेंडोरा पेपर के जरिए निकल आई है। हमने एक आजादाना जो है ना एक कमेटी बनाई है और ये हमारा नारा है, दुनिया में पहला मुल्क का वजीर आज़म है जो अक़वाम मुत्तहिदा का। बिल्कुल ठीक है। आप ये कह रहे हैं कि शफाफ इंक्वायरी होगी, ठीक है, जुमला पूरा करने दे, जुमला पूरा करने जी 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 सुभान साहब, बस दुनिया से कहते हैं कि तरक्की याफ्ता ममालिक के सरबराहान से कहते हैं कि जी आप तरक्की पजीर ममालिक की चोरी का पैसा अपने मुल्क के अंदर महफूज कर लेते हो और उससे जो है ना वो यहाँ कारोबार करते हैं, यहाँ प्रॉपर्टियां खरीदते हैं। ये हमारा मौक़िफ़ पूरे दुनिया के अंदर हमने पाकिस्तान का रखा हुआ है। तो ये ज़हन से कोई भी शख्स निकाल ले कि चाहे वो हमारा हो चाहे किसी और का हो, वो एहतसाब जरूर होगा। ठीक है सुभान साहब प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, बहुत शुक्रिया आपका। राकेश साहब आखिर में कंक्लूड करते हुए क्या रिमार्क्स देंगे आप? हम यही रिमार्क्स देंगे कि पीटीआई के लोग और इमरान खान को कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम पे रहम करें, ठीक है, अपने माफियाज को हटा के गरीब लोगों को आटा चीनी दवाइयाँ सस्ती कर। ठीक है जनाब, मेहरबानी हो जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। मिराज सिद्दीकी साहब आप तशरीफ लाए, राकेश मोतियानी साहब, सुभान अली साहब, आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही प्रोग्राम दो टोक से वकारुल हसन को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।